السلام علیکم سے اساں کراچی آیا ودے آئے تھا اسے ڈاکٹری کراون ڈاکٹری تو مکالا مال دیتے اساں گئے ساری سوتن لا دیتے نے قمیض لا دیتے نے بنائن اتنے کر روپے چیک کیتے نے ایک واقعی نہیں کو حلام ہاں میں حل دے آتے ٹھیک ہے یہ استاد صاحب سارے رلے آئی استاد بارو بیٹھا رہ گئے جان سردار صاحب ہوں یہ کول آئے بیٹھے اساں کہ چلو ڈاکٹری نہیں تھے دیکھا دینا کام چلو تھی وجے کہ چل پو سارا کام حیدرآباد پوری لوہار ہی نہیں ٹپا ہوں کر دے پتہ نہیں یہ کوڑ مرنے اور ڈرامے باز آئی ہوں یہاں کا نصیب ان کی جیند کو بن گیا یہاں کا ہوں کام کا نہ تھیا